شاہدرہ گلگت کی طرف ہیں جی، اور خنجاب اور گلگت. اس سائڈ پہ رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں گے بیک پہ جی ماؤنٹ ایوریسٹ کہہ رہا ہوں، سوری سلور پہ ہے ناگا پروت. وہ ابھی ہم فیری میڈو کے پاس سے گزرے ہیں تو وہاں سے میں نظر آیا، لیکن تھوڑا سا اوبیسلی بادل کافی تھے، تو انشاءاللہ کل دیکھیں گے اس کے اوپر. اور ابھی ہم لوگ جو ہے یہ نئی روڈ بنی ہے اور ہم لوگ انشاءاللہ ٹورڈس گلگت ہیں. گلگت سے دوسرا رستہ بھی ہے لیکن وہ اس وقت بند ہے کیونکہ اس راستے پہ بتا رہے ہیں کہ برف باری بہت ہوئی ہے، تو وہ جون میں کھلے گا. لوک ایٹ دیٹ آن دی فرنٹ. تو ہم لوگ جو ہے وہ انشاءاللہ اب ہمارا یہ جو پلان ہے انشاءاللہ یہ ٹورڈس خجراب دیکھتے ہیں. لیٹس سی، گاڑی نے ہمیں پرمیشن دی تو ہم انشاءاللہ خجراب کی طرف جائیں گے، اس کی طرف جائیں گے. لیکن وہ بہت ہی لمبا سفر ہے. اگین 360 کلومیٹر 300 کلومیٹر لانگ وے. آن رائٹ ہینڈ سائڈ K2 بھی کہیں ادھر ادھر ہی ہے لیکن بہت آگے ہے. بیوٹیفل پلیس پاکستان. آئی ووڈ سے کہ دوسرے کنٹری میں، دنیا کے ہر کنٹری کے اندر I've traveled to different countries. I've been and I explored different food. I explored the different places. But I would say کہ میں پاکستان کا بورن ہونے کے باوجود میں جو ہوں وہ اب تک ٹریول نہیں میں نے کیا. اور اب میں نے ٹریول کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ میں تو آنے والے وقت میں یہاں پہ ٹورسٹ بھی لے کے آ سکتا ہوں ایز اے ٹورسٹ گائیڈ، جس کے لیے بھی تھوڑا پڑھنا پڑے گا. لیکن بٹس اے بیوٹیفل. ناؤ وی آر گوئنگ ٹورڈس گلگت. اٹ ٹیکس اباؤٹ half an hour. The road was very slippery before that, and the road was like broken. But now this road when we talk about, it's a very good road. Starting from here to Punjab, people are saying to me the road is very, very clean, nice. This looks like we are in the countryside. Anyhow, I'm off NLI and now we are going towards the site. Look at that, beautiful.